गुज़श्ता रोज़ मोहसिन नकवी साहब के बयान के पाकिस्तान में बेहतर गवर्नेंस करने के लिए नए सूबों की या छोटे यूनिट्स की ज़रूरत है, इसने एक ब्रॉड डिबेट छेड़ दी है। मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, चाहे वो हमारे इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हुए सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स हों या फिर आम अवाम, सब इस बात के ऊपर गौर कर रहे हैं और ये बहस कर रहे हैं कि पाकिस्तान में गवर्नेंस को बेहतर बनाने के लिए, पाकिस्तान में बेहतर सहूलियात के लिए क्या निज़ाम बेहतर है। क्या पाकिस्तान को नए छोटे यूनिट्स या सूबों की ज़रूरत है, या फिर जो मौजूदा निज़ाम है उसी के अंदर बल्दियात को मज़ीद मुतहरिक करके निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकिल करके मामलात बेहतर हो सकते हैं, गवर्नेंस बेहतर हो सकती है। अपने तज्ज़ियाकारों से यही जो बुनियादी एक डिबेट है या बुनियादी आइडिया है, इसको डिस्कस करते हैं। मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख और सवाल यही कि क्या पाकिस्तान में बेहतर गवर्नेंस के लिए छोटे सूबों या छोटे यूनिट्स की ज़रूरत और उसका तरीक़ाकार क्या। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सारी डिस्कशन के लिए मज़हर अब्बास साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा, फ़खर दुरानी साहब और एजाज़ सैयद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बेनज़ीर, आपकी राय सबसे पहले जानना चाहेंगे। आप क्या समझती हैं, क्या पाकिस्तान मौजूदा जो चैलेंजेस हैं उसमें ऑल टुगेदर नए छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हों तो बेहतर होगा, या फिर जो मौजूदा निज़ाम चल रहा है, जिस तरह से यूनिट्स हैं, उन्हीं में निज़ाम को डिसेंट्रलाइज कर दिया जाए तो इससे बेहतर की जा सकती है गवर्नेंस? अलीना, पहले तो मोहसिन नकवी साहब की तकरीर पे कल आप लोगों ने बात की, मैं नहीं थी शो पे, लेकिन मैं थोड़ा सा वक्त लेके उस पर बात करना चाहूँगी, क्योंकि मेरी राय में सबसे पहले तो मोहसिन नकवी साहब को जल्द से जल्द और बिल्कुल वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, अपना इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। क्योंकि जिस निज़ाम के बारे में वो कह रहे हैं कि वो निज़ाम कोलैप्स कर गया है, उस निज़ाम का 2023 से तो वो ख़ुद भी हिस्सा है, तो कुछ ज़िम्मेदारी जो है वो उन पर भी आयद होती है। या फिर वज़ीर आज़म को उनसे उनका इस्तीफ़ा मांग लेना चाहिए, क्योंकि उनके अपने एक वज़ीर उनकी हुकूमत पे अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। जहाँ तक वो सिस्टम कोलैप्स करने की बात कर रहे हैं अलीना, ये कौन सा सिस्टम है जो कोलैप्स कर गया है? क्योंकि पिछले 2-3 सालों से हमें तो यही कहा जा रहा है कि मुल्क में एक हाइब्रिड निज़ाम है और हाइब्रिड निज़ाम जो है वो बहुत अच्छा चल रहा है। कभी वज़ीर दिफा उसकी तारीफ़ करते हैं, कभी वज़ीर आज़म खुद तारीफ़ करते हैं, और अब हमें कहा जा रहा है कि सिस्टम जो है वो चल नहीं रहा, वो कोलैप्स कर गया है। तो सिस्टम को आप चलने देंगे, जमहूरी निज़ाम को आप चलने देंगे तो जब सिस्टम चलेगा, या तो आप माने जो इलेक्शन के नताइज आते हैं, और फिर भी अगर सिस्टम ना चले तो फिर बिल्कुल आप तनकीद करें। जहां तक नए सूबों की बात है अलीना, देखिए मैं शुरू से इस हक में हूं कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर होनी चाहिए। वाकई में हमारे कुछ सूबे हैं जिनकी आबादी बहुत ज्यादा है, कुछ ममालिक से भी बहुत ज्यादा है, तो डिवाइड होना चाहिए, डिविजन्स होनी चाहिए ताकि एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बेहतर हो। लेकिन कुछ ग्राउंड रियलिटीज हैं, और इस वक्त हमारे मुल्क की ग्राउंड रियलिटीज ये है जो अभी मोहसिन नकवी साहब ने भी कहा कि मुल्क जो है इस वक्त कर्जों पे चल रहा है। तो आपके पास पैसे कहां से आएंगे नए सूबे बनाने के लिए? क्योंकि नए जब एक सूबा बनता है, कोई भी एक सूबा आप बनाए, उसके लिए आपको एक नई असेंबली चाहिए होती है, उसके लिए एक नया सिविल सेक्रेटेरिएट चाहिए होता है, एक चीफ मिनिस्टर होता है, उसका ऑफिस होता है, एक पूरा पुलिस का निज़ाम, एक पूरी नई ब्यूरोक्रेसी, एक नया हाई कोर्ट। तो ये जो तनख्वाहें हैं, ये जो नई बिल्डिंग्स हैं, ये जो नए डिपार्टमेंट्स बनेंगे, इनका जो खर्चा है वो आप कैसे पूरा करेंगे? तो इसलिए बेहतर ही होगा, जैसे एहसन इकबाल साहब ने भी, मैं सुन रही थी, उन्होंने इंटरव्यू दिया BBC उर्दू को, उसमें उन्होंने बात की लोकल गवर्नमेंट सिस्टम की, जो हम बार बार इस शो पे भी बात कर चुके हैं कि एक मुकम्मल इख्तियारात के साथ आप एक मुकामी हुकूमत, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बनाएं जिससे आप पावर डिवॉल्व कर सकें ग्रास रूट लेवल तक। और क्योंकि दूसरी एक बात जो मोहसिन नकवी साहब ने जेन जी के बारे में की और कहा कि ये जो कॉकरोच है ये पूरा सिस्टम उलट सकते हैं अगर इनको नौकरियां नहीं मिली। अलीना, सिर्फ नौकरियां नहीं, ये जो जेन जी है, और हम दूसरे ममालिक में भी ये देख रहे हैं, जो नौजवान तबका है ये इतना इन्फॉर्म्ड है और इनकी एक आवाज़ है, सोशल मीडिया के ज़रिए इनके पास एक आवाज़ है जिसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उनको सिस्टम का हिस्सा बनाएं। मुझे याद है 2024 का जब इलेक्शन था तो मुझे किसी ने कहा
کہ یہ جو نوجوان طبقہ ہے, ہمارے جو ووٹرز ہیں, یہ صرف مریم نواز کو یا بلاول بھٹو کو یا عمران خان کو ووٹ نہیں ڈالنا چاہتے. یہ مریم نواز, بلاول بھٹو خود بننا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ٹیبل پہ ان کے لیے ایک سیٹ ہو. اس کا بھی طریقہ کار کیا ہے؟ لوکل گورنمنٹس. لوکل گورنمنٹ کے آپ الیکشنز کرائیں, لوکل گورنمنٹ کا آپ ایک ایسا سسٹم بنائیں جس سے آپ نئی لیڈرشپ بنا سکیں, جس میں یہ جو نوجوان طبقہ ہے اس کو آپ شامل کر سکیں. تو میری رائے میں پروسیس تو بہت سمپل ہے نئے صوبے بنانے کا. وہ ہماری آئین میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جو بھی صوبائی اسمبلی ہے وہاں پہ 2/3 اکثریت ہونی چاہیے. لیکن یہاں پہ یہ بھی سوال بنتا ہے کہ جو اسمبلیاں ہیں اس وقت, کیا ان کے پاس مکمل طور پہ مینڈیٹ ہے نئے صوبے بنانے کا؟ کیا ان کے پاس واقعی میں 2/3 میجورٹی ہے؟ تو ابھی اس وقت کیونکہ جو ملک میں فائنینشیل سچویشن ہے, میں کہوں گی کہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ لوکل گورنمنٹ کی طرف دھیان دیں بجائے اس کے کہ نئے صوبے بنائیں. اگر وقت سے اور باقی ساری چیزوں سے قطع نظر دیکھیں بے نظیر, تو ایز اے کانسیپٹ آپ کو یہ کیسا لگتا ہے؟ پھر اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہوگی؟ کہ آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان کو ضرورت ہے اس وقت نئے صوبوں کی, اگر باقی ساری چیزوں کو یا ویریبلز کو ہٹا دیا جائے؟ نہیں, اگر آپ ویریبلز ہٹائیں تو بالکل میرے خیال سے بہت پرانی یہ ڈیمانڈ ہے جنوبی پنجاب کی اور بھی بہت سے صوبوں کی کہ چھوٹے صوبے بنانے چاہیے, کیونکہ اس سے ایڈمنسٹریٹو سسٹم بہتر ضرور ہوتا ہے. کیونکہ آپ کو کسی دوسرے شہر سے لاہور نہیں آنا پڑتا اپنا کام کرانے کے لیے, اپنی ڈاکیومنٹیشن کرانے کے لیے. آپ ہی کے جو ہے علاقے میں وہاں پہ آپ کو آپ کے ایڈمنسٹریٹو گورننس یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آسان ہو جاتی ہیں. تو بالکل ایز آن پیپر آئی تھنک بہت اچھا کانسیپٹ ہے, لیکن پریکٹیکل اس وقت نہیں ہے. Now I ask this because ہم جب اس وقت کی بات کرتے ہیں تو ایک آرگومنٹ یہ بھی دوسری جانب سے پیش کیا جاتا ہے کہ وقت تو کبھی بھی پھر صحیح نہیں ہوتا, صحیح وقت صحیح کام کے لیے نہیں دیکھا جاتا. صحیح کام اگر ہے تو اس کو کر جانا چاہیے کسی بھی وقت. اس کے لیے پیسے بھی تو چاہیے ہوتے ہیں نا علینا. سو آپ کا جو پورا آرگومنٹ ہے بیسیکلی تو صرف وقت کی بات نہیں ہے اور انٹینشن کی بات نہیں ہے, اس وقت فائنینشیل سچویشن بھی ہمیں اپنی دیکھنے کی ضرورت ہے. اچھا, ایسا سید صاحب آپ کی رائے میں ایز اے سسٹم کیا چھوٹے یونٹس بنانا زیادہ بہتر ہے یا پھر جو گورننس سسٹم ہے اس کو ہم ڈیلیوٹ کریں نیچے تک تو وہ زیادہ بہتر ہے؟ کیا پاکستان میں بہتر طرز حکمرانی کے لیے ایڈمنسٹریٹو یونٹس ضروری ہیں یا نہیں؟ دیکھیے جی علینا, بات یہ ہے کہ نئے صوبے بنانا یہ کوئی بری بات نہیں ہے, یہ کوئی نیا آئیڈیا نہیں ہے. نئے صوبے بنانے کے پیچھے جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہم بہتر سروسز عام لوگوں کو دے سکیں, ہماری جو گورنمنٹ کی سروسز ہیں وہ بہتر ہو سکیں, افیکٹو ہو سکیں. لیکن ڈیو پروسیس آف لا بڑا اہم ہے. یہ جو تجویز ہے یہ کس رستے سے آ رہی ہے یہ بھی بڑی اہم ہے. آپ دیکھیے کہ 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے یہ براڈلی دیکھا جائے تو سب سے زیادہ جس بات پہ, جس ڈاکیومنٹ کے اوپر چاروں صوبوں میں اتفاق تھا اور ہے, اس کے بعد کوئی ایسا ڈاکیومنٹ نہیں آیا جس پر اتنا بڑا اتفاق ہو, وہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن ہے. اب نئے صوبے بنانے کی بات کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کرنی ہیں. بیسکس آف دی کانسٹیٹیوشن وہ تبدیل کرنے جا رہے ہیں. کیا بیسکس آف دی کانسٹیٹیوشن وہ لوگ تبدیل کریں گے جو خود ڈائریکٹلی الیکٹڈ نہیں ہیں یا جن کی کوئی جماعت ہی نہیں ہے, جو صرف کچھ خاص مراکز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. ایک بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اگر واقعی ملک میں سروسز دینا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ سروسز بہتر ہوں, تو پہلے سے موجود ایک سسٹم ہے اور وہ پہلے سے موجود سسٹم ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم. لوکل گورنمنٹ کا نظام موجود ہے جس کو آپ امپاور نہیں کر رہے, آپ بتا نہیں رہے کہ ان کو جو پیسے چاہیے, جو وسائل چاہیے دینے سے آپ قاصر ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ایون 2024 کے الیکشن جن کے اوپر سوالات بڑھے ہیں, اس سے پہلے بھی یہ ایک ایم کیو ایم نے نون لیگ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا تھا. اور وہ ایگریمنٹ کیا کیا تھا کہ جس طرح این ایف ٹی ایوارڈ میں آپ چاروں صوبوں میں وسائل تقسیم کرتے ہیں, بالکل ایسے ہی یہ جو وسائل ہیں وہ آپ براہ راست ہر ضلع کی گورنمنٹ کو جو اس کا بجٹ ہے وہ دے دیں گے. اس امینڈمنٹ کے حوالے سے ایک باقاعدہ دونوں کے درمیان ایگریمنٹ ہوا تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے اس ترمیم کے حوالے سے مصطفیٰ کمال
MKN کے بڑے ایکٹر تھے, خالد مقبول صدیقی, فاروق ستار, یہ سارے جو لوگ ہیں, مجھے نہیں پتا کہ اب کیا معاملہ ہے کہ اس کے اوپر زور کیوں نہیں دیا جا رہا کہ آپ لوکل گورنمنٹ کو مضبوط بنائیں. آج جس ماحول میں پاکستان ہے, اس ماحول میں کوئی جمہوری سسٹم ہے وہ اتنا وائبرنٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہیں رہا, یا اسے فردر کمزور کر دیا گیا ہے. اس سارے جو ڈائلما کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے وہ ایک کمزور ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز بھی ہیں. اتنے بڑے فیصلے جو آپ نے کرنے ہیں, ان فیصلوں کے حوالے سے ایک لوزلی یا آپ یہ کہہ لیں کہ کنٹروورشل جو پارلیمنٹ ہے اس کے ذریعے آپ کریں گے تو میرے خیال میں یہ فیوچر میں بھی پیدا ہوں گے اور ہو سکتے ہیں اور ابھی بھی ہوں گے. جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں شاید ان کے اندر سے بہت ساری ریزسٹنس آئے. تو اتنا لمبا جو آپ نے روٹ اختیار کرنا ہے تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ جو پہلے سے موجود ہے نظام لوکل گورنمنٹ سسٹم کا اس کو مضبوط کریں, اس کو امپاور کریں. اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ لوکل گورنمنٹ, اچھا مسئلہ بتاؤں کیا ہے, آپ لوگ جو مجھے آرگیومنٹ دے رہے ہیں نا, معذرت, آپ لوگ جو مجھے آرگیومنٹ دے رہے ہیں نا اس کے اندر بہت ساری مجبوریاں, حالات و واقعات, اس کی ساری بیسز ہیں. اگر اور پھر شروع آپ لوگ اپنا آرگیومنٹ یہاں سے کرتے ہیں کہ ضرورت تو ہے اور فیڈریٹنگ ایڈمنسٹریٹو چھوٹے یونٹس ہوں گے تو اس سے بہتر گورننس ہوگی, لیکن حالات و واقعات ایسے ہیں. تو حالات و واقعات تو ہمیشہ کچھ نہ کچھ خراب, آگے پیچھے ناساز رہتے ہیں. مجھے کچھ ایسی وجہ بتائیں جس سے ہو کہ نہیں, کیوں پاکستان کے حق میں نہیں ہے, کس طرح سے گورننس کو متاثر کرے گا, کس طرح سے اچھی حکمرانی کی راہ میں رکاوٹ ہوگا. مجھے اگر اس کے اوپر آرگیومنٹ ملے تو میں ذرا اس کے اوپر زیادہ سبسٹنس آئے گا. ایک چھوٹی سی یہاں پر مجھے بریک بھی لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد مظہر عباس صاحب کو اور فخر درانی صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں اور اس کو جنرلی آگے بھی پڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ پاکستان میں گورننس کو بہتر بنانے کے لیے کون سا نظام ضروری یا بہتر پاکستان کے لیے, چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹس یا پھر لوکل باڈیز تک اختیارات کی منتقلی. فخر درانی صاحب, آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت چھوٹے یونٹس کی زیادہ ضرورت ہے, اس سے بہتر حکمرانی ہو سکے گی, یا پھر لوکل باڈیز تک اگر ڈی سینٹرلائز کیا جائے معاملہ؟ تو علینا, اگر آئیڈیلی دیکھا جائے تو چھوٹے یونٹس جو ہیں ضرورت ہیں, لیکن پاکستان کا جو ایگزسٹنگ جو ایک گورننس ماڈل دیکھا جائے اور اوورال پاکستان کی یہ جو گورننس کا جو سٹرکچر ہے اس کو دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ چاہے وہ چھوٹے ڈویژن لیول کے اوپر بھی آپ نئے صوبے بنا لیں گے, اس کے باوجود بھی آپ کا یہ جو اگر اس بنیاد کے اوپر کہ گورننس کو بہتر کرنا ہے نئے صوبے ضروری ہیں, وہ جو آپ کا ایک جو اس کا رزلٹ ہے, یہ جو نتیجہ ہے وہ حاصل نہیں کر پائیں گے. اس کی بنیادی وجہ اگر میں آپ کو بتاؤں, آپ پوچھ بھی رہی تھی کہ مجھے یہ بتائیں کہ ریزن کیا ہے کہ یہ کیوں اچیویبل نہیں ہے. دیکھیں, پہلی وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی حکومت آ جائے, چاہے وہ پی ٹی آئی کی ہو, پیپلز پارٹی کی ہو, مسلم لیگ نون کی ہو, انہوں نے اپنے منشور کے مطابق پالیسیز بنانی ہوتی ہیں, اور وہ پالیسیز بنا کے اس کے اوپر عمل درآمد کس نے کرنا ہوتا ہے؟ وہ جو ہماری بیوروکریسی ہے, جو سول انتظامیہ ہے, اس نے کرنا ہوتا ہے. آپ سول انتظامیہ کا جو سٹرکچر اور جو اس کا گورننس کا ماڈل دیکھ لیں تو جس طرح میں یہ سن رہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے 72 کے آپ جو وہ دیکھیں سینسس دیکھیں تو اس ٹائم پاکستان کی جو سینسس میں جو پاکستان کی آبادی تھی 6 یا 7 کروڑ تھی, اور اب دیکھیں کہ کہاں تک پہنچ چکی ہے, لیکن ہمارے پاس یونٹس وہی 4 ہی ہیں. تو یہ گورننس اگر امپروو کرنی ہے تو اس کے لیے ہمیں چھوٹے یونٹس ضرورت ہوں گے. دیکھیں, چھوٹے یونٹس تب آپ کے لیے جو افیکٹو ہوں گے, پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اس سے پہلے ان چھوٹے یونٹس میں بھی جا کے اسی بیوروکریسی نے جو کہ بڑے آپ کے یونٹس میں کام کر رہے ہیں, وہ اگر گورن کرنے میں اور وہ اگر ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں تو وہ چھوٹے یونٹس میں بھی جا کے کوئی آپ کو راتوں رات کامیابی نہیں دلائیں گے. اور دوسرا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ نے عوام تک اگر اس کو گورننس کے حوالے سے اور عوام تک جو ہے یہ ایک ڈیلیوری اور پرفارمنس کے حوالے سے مقصد ہے, تو سب سے پہلے بیوروکریسی کا ماڈل تبدیل کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے وہ اس کو اسٹرینتھن کرنا ہوگا. اس ٹائم آپ پاکستان کی کوئی بھی سیاسی جماعت دیکھ لیں, وہ کوئی بھی اختیارات کی جو منتقلی ہے وہ
وہ نچلے لیول تک جو ہے وہ ڈیزالو کرنے کے لیے وہ تیار ہی نہیں ہے. چاہے وہ مسلم لیگ نون کا دیکھ لیں آپ, یہ جو لوکل گورنمنٹ الیکشنز کے حوالے سے کتنی مرتبہ پنجاب میں پوسٹ پون کیے گئے ہیں, کتنی مرتبہ اسلام آباد میں پوسٹ پون کیے گئے ہیں. پیپلز پارٹی کا دیکھ لیں, سندھ کا کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے, لیکن اختیارات اب بھی کس کے پاس ہیں یہ سب کے سامنے ہے. پی ٹی آئی کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ کوئی بھی بڑی جو سیاسی جماعت ہے جو یہاں پہ آپ کے پارلیمانی جو نظام حکومت ہے اس میں جو اختیارات جو ہے وہ نچلی سطح تک جو ہے وہ منتقل کرنا ہی نہیں چاہتے. تو یہ ایسی کچھ میں سمجھتا ہوں جو رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے آپ یہ, اور پھر یہ اس طرح کا جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرا ہی نہیں سکتے. اور پھر اس سے بھی جو بڑی چیز جو میں سمجھتا ہوں اس ٹائم جو چھوٹے یونٹس کے حوالے سے سب سے بڑی رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے وہ ہے طریقہ کار جس کے ذریعے اناؤنس کیا گیا. دیکھیں محسن نقوی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا جو بیسک آپ کا جو آئین کا سٹرکچر ہے اس کو تبدیل کرنے والی بات ہے, کیونکہ آپ 4 یونٹ سے اگر مزید بنانے ہیں تو آپ کو میجر جو ہے وہ لیجسلیشن کرنی ہوگی, آئین سازی کرنی ہوگی. اس کے لیے آپ اگر کسی ایسے شخص, ایک محسن نقوی جیسے شخص کو جو کہ نان الیکٹڈ ہیں, ان کے ذریعے یہ اس طرح جو ہے وہ آئیڈیا فلوٹ کرا رہے ہیں, تو یہ میرا خیال ہے کہ جو طریقہ کار تھا وہی غلط ہے. یہ بالکل اسی طرح ہی ہے جیسے اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں جو نہری نظام کے حوالے سے ہم نے دیکھا تھا کہ جب یہ بغیر کسی ایک کانفیڈنس میں لیے ایک چیز سامنے آئی تو اس کے بعد کتنا ہم نے دیکھا کہ سندھ کے اندر جس طرح سے اس کی جو ہے وہ مخالفت ہوئی. خیبر پختونخوا کے حوالے سے دیکھیں تو یہ جو اس طرح کے جتنے بھی اہم چیزیں ہیں خاص طور پہ جن میں بنیادی طور کے اوپر آپ نے تبدیلی لانی ہے اس کے لیے ایک طریقہ کار ہوتا ہے. آپ اس سے پہلے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کانفیڈنس میں لیں. ایک ایسے شخص کو آپ جا کے وہ کہہ دیتے ہیں کہ پریس کانفرنس جا کے کرے جو کہ ریڈیکول کر رہا ہے اپنی ہی حکومت کو, اپنے ہی پرائم منسٹر کو, کہ یہ نظام ہی سارا یہ جو ایگزیکٹلی یہی جو آپ نے طریقہ کار کی بات کی نا, ایگزیکٹلی یہی جو آپ نے طریقہ کار کی بات کی نا, اسی طریقہ کار میں سے ایک کاوش آج ہم کر رہے ہیں کہ ہم ایک براڈ ڈیبیٹ کروانا چاہ رہے ہیں میڈیا کے اوپر. آپ لوگ اس وقت بڑے زبردست میڈیا کے ذہن کلیکٹیو آپ لوگوں کی وزڈم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ جو بنیادی آئیڈیا ہے صوبوں کا, مزید صوبوں کا پاکستان میں, کیا یہ واقعی میں ورکیبل ہے, کیا واقعی میں اس وقت ضرورت ہے. اچھا مظہر عباس صاحب, یہ ایک بات ان تینوں کی رائے میں مشترک, اور وہ کہ کوئی بھی سیاسی جماعت نچلی سطح تک منتقل کرنے کو موجودہ نظام میں اختیارات تیار نہیں ہے, اس لیے وہ یہ آئیڈیا اپوز کریں گے. اگر چھوٹے یونٹس آتے ہیں تو پھر تو سیاسی جماعتیں مجبور نہیں ہو جائیں گی کہ نچلی سطح تک منتقل ہوں اختیارات, اور چھوٹے یونٹس میں نچلی سطح تک لوگوں کی بات سنی جائے, ان کی ریپرزنٹیشن ہو. تو یہ تو ایک پرو ہے اس چھوٹے یونٹس کا. دیکھیں اصل چیز کیا ہے, اصل چیز یہ کہ کوئی بھی آپ سسٹم ایوالو کرنا چاہیں, آپ کی نیت کیا ہے. سارا پرابلم یہاں آ کے, اور پھر ایک دوسرے پر اعتماد ہے یا نہیں ہے. یہاں سب سے زیادہ جو پاکستان میں پرابلم رہی ہے وہ یہ کہ چھوٹے صوبوں کا بڑے صوبے پر اعتماد نہیں ہے, کانفیڈنس نہیں ہے. اگر کانفیڈنس ہوتا تو یہ ایشو کھڑے ہی نہیں ہوتے. پاکستان کا 1940 کا جو ریزولوشن ہے اس کی بنیاد فیڈریٹنگ یونٹس کے اوپر ہے. آپ نے وہ چیز اس چیز کو نہیں فالو کیا, اس چیز کو. تو آج جو پرابلمز ہیں, یہ پرابلم آج بھی ایگزسٹنگ جو ہے, بجائے اس کے کہ ہم ایک لمبی ڈیبیٹ میں جائیں, جو آپ کا ایگزسٹنگ لاز ہیں آپ اسی پر چلے جائیں. آپ دیکھیں لوکل باڈیز جو بھی, ابھی میں امپاورمنٹ لوکل باڈیز کی بات ہی نہیں کر رہا, جو موجودہ لوکل باڈی سسٹم ہے اس کے تحت بھی اگر آپ ٹاؤنز کو, اب ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی بات کر رہے ہیں نا, آپ لوکل باڈیز میں ٹاؤنز کو امپاور کر دیں. جتنے بھی ٹاؤنز ہیں یہاں, فرض کریں کراچی میں 6, 7, 8, 10 جتنے بھی ٹاؤنز ہیں یا دوسرے شہروں میں, آپ ٹاؤنز کو فائنینشلی ایڈمنسٹریٹولی امپاور کر دیں. آپ کا ایشو میں جو ہے, میرا پرابلم یہ ہوگا کہ میرے صدر کا ٹاؤن ناظم جو ہے, میں اس کے پاس جاؤں گا, ادھر وہ جاؤں گا. تو جب آپ جو کر سکتے ہیں, جو پاسبل ہے, چیزیں یہ ہیں کہ یہ چیزیں پاسبل ہیں. دوسرا جو فائنینشیل ریسورسز کی بات ہے, جو سب بات کرتے ہیں, کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ, آپ بتائیں ان پچھلے 4-5 سالوں میں کتنے اجلاس ہوئے ہیں, جبکہ آپ کا آئین کہتا ہے کہ مینڈیٹری ہے ہر سال کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس. اور یہ وہ ایشوز ہیں. اب آپ جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج سینسس کی بات کی, تو آپ کا سب سے بڑا جو ہم اگر سندھ کے حوالے سے لے لیں, اور سندھ کے دارالخلافہ کے حوالے سے لے لیں کراچی, ہمیشہ کوسچن مارک کیوں اٹھتا ہے پاپولیشن سینسس کا. تو اگر آبادی کا ریشو بڑھ رہا ہے,
تو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے کتنی مرتبہ ان چیزوں کا ایڈریس کیا؟ کیوں پاپولیشن کا ایشو ہمارا اتنا سینسٹیو ایشو ہے کہ ہم جب پاپولیشن کنٹرول کی بات کرتے ہیں تو اس کو ایک دم ایک ایسا ایشو بنا دیا جاتا ہے کہ ہر حکومت خاموش ہو جاتی ہے. تو آج کی صورتحال میں آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ آپ نے لوکل باڈیز کو امپاورڈ کرنا ہے. اتنا امپاورڈ کر دیں لوکل باڈیز کو کہ جس کی وجہ سے آپ کو وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس کا سوال ہی نہیں ہو. آپ کا ٹاؤنز اتنے پاورفل ہوں, آپ کا میئر اتنا پاورفل ہو, آپ کی جو لوکل باڈیز ہیں وہ اتنی پاور ہوں. کوئی ایک عام آدمی کی رسائی جو ہے وہ ایک کونسلر ایک ٹاؤن تک تو ہو سکتی ہے, لیکن اس کی رسائی جو ہے وہ پروونشل اسمبلی کے ممبر یا قومی اسمبلی کے ممبر یا وزیروں تک شاید نہ ہو, لیکن اس کے جو ایشوز ہیں, لوکل ایشوز ہیں, وہ آپ کے ٹاؤنز حل کر سکتے ہیں. آپ ان کو فائنینشلی امپاور کریں گے, وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے پھر. تو یہ جو طریقہ کار ہے, بجائے اس کے باقی جو آپ اگر صوبے ایڈمنسٹریٹو یونٹ کی ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان ساری جماعتوں کا مینیفیسٹو اٹھا لیں. ان ساری جماعتوں کے مینیفیسٹو میں ڈیولیوشن آف پاور کا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے. تو ان ساری جماعتوں سے یہ پوچھا جائے کہ آپ نے وہ ڈیولیوشن آف پاور آپ نے اپنے منشور کے تحت ان کو نیچے تک امپاورڈ کیوں نہیں کیا؟ کیوں چیف منسٹر سے میں یہ سوال کروں کہ یونیورسٹی روڈ کیوں نہیں بنی؟ میرا سوال تو یہ میئر سے ہونا چاہیے. میں کیوں چیف منسٹر, یہ ان چیف منسٹرز کو سوچنا چاہیے کہ یہ ان کا کام نہیں ہے سڑکیں بنانا, یہ ان کا کام نہیں ہے بسیں لانا, یہ ان کا کام نہیں ہے مجھے پانی دینا. لیکن چونکہ آپ امپاورڈ نہیں کرتے لوکل باڈیز کو, تو یہ سوالات پھر آپ سے بنتے ہیں. یہ چیزیں ہماری پروونشل گورنمنٹس کو سمجھنی, اور ہمارا بیڈ گورننس کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں بھی انٹرفیرنس ہوتی ہے اور رائٹ پیپل فار دا رائٹ جاب نہیں ہوتی. یہ چیزیں اگین پروسیس سے آتی ہیں. جب آپ اتنی بڑی بڑی باتیں کریں گے تو کیسے کریں گے؟ آپ جائیں گے, اگر آپ نے پروونس بنانا ہے تو جائیں گے نا, آپ اسمبلی میں ہی جائیں گے نا. اب بنا لیں آپ پروونس اسمبلی میں جا کے. اگر نہیں ہوتا تو پھر محسن نقوی صاحب بتائیں کہ اگر پروونشل اسمبلیز دو چیزوں کو مکس کریں ہم, ایک رکاوٹ کیا ہوگی اور آئیڈیا بہتر ہے یا نہیں ہے, ان دونوں کو مکس کریں تھوڑا سا. میں نے تو ایک طریقہ بتا دیا نا آپ کو طریقہ بتا دیا نا کہ آپ لوکل باڈیز کو امپاور کریں, آپ پاور ڈیولیوشن آف پاورز کی طرف جائیں, آپ کا ایشو سارٹ آؤٹ ہو جائے. پھر اس چیز کو یہیں پہ روکتے ہیں. بے نظیر بھی کچھ ایڈ کرنا چاہی تھی, فخر بھی ایڈ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لے لیتے ہیں پوائنٹس اور پھر آئی ہیو اے فیو کوسچنز. بے نظیر. علینا, میں آپ گورننس کی بات کر رہی تھی, میں فخر کی ہی بات کو آگے بڑھاؤں گی. دیکھیں, ان تھیوری آن پیپر بالکل لگتا ہے کہ گورننس بہتر ہوگی کیونکہ ایکسس بہتر ہوگا ایک شہری, لیکن ضروری کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اگر آپ نیا صوبہ بنائیں یا چھوٹے صوبے بنائیں یا ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنائیں تو گورننس بہتر ہوگی. کیسے؟ کیونکہ آپ کو کیا آپ جو نئے صوبے بنیں گے اس میں جو عدالتیں ہوں گی, کیا وہ عدالتیں مضبوط ہوں گی جو چیکس اینڈ بیلنسز رکھ سکیں حکومت پہ؟ کیا آپ کی جو نئی حکومت ہوگی وہ وہاں پہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, کوئی ٹرانسپیرنسی ہوگی؟ کیونکہ یہ وہ انڈیکیٹرز ہوتے ہیں جو اچھی گورنمنٹ کے ہوتے ہیں. تو اگر بس نئے صوبے بنانے سے اگر وہی نظام چلنا ہے چھوٹے صوبوں میں, چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹ میں, تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسری بات علینا, میں محسن نقوی صاحب کی اس بات کو زیادہ سیریس نہیں لے سکتی, اس لیے کیونکہ ابھی اس وقت ملک میں ٹرینڈ کیا ہے؟ ٹرینڈ ہے سینٹرلائزیشن کا. یہ صرف سیاسی جماعتیں نہیں ہیں جو اپنے اختیارات ڈیوالو نہیں کرنا چاہتی, یہ پورا آپ کا ہائبرڈ نظام ہے جو اس وقت سینٹرلائزیشن کی طرف بات کر رہا ہے. SIFC جیسے آپ نے ادارے بنائے ہیں, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ صوبے جو ہیں یہ سارے ہمارے پیسے کھا جاتے ہیں, وفاق کو کوئی پیسے نہیں ملتے, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹے صوبے بنائے. تو صرف ایک آئیڈیا فلوٹ کرنے سے, اس پہ ڈیبیٹ کیے بغیر, اس کو پراپرلی دیکھنا کہ اس کے فائنینشیل ریپرکشنز کیا ہوں گے, گورننس آپ بہتر کیسے کریں گے ایک سسٹم کو شروع کرنے سے پہلے, یہ ساری چیزیں ہیں جو دیکھنا بہت ضروری ہے. اگین آن پیپر بہت اچھا آئیڈیا ہے, ان تھیوری کیا پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہو سکتا ہے؟ ہم نے ایسے بہت سے آئیڈیاز دیکھے ہیں اور وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے. اچھا بے نظیر, ایک اور اس کی آرگیومنٹ دی جاتی ہے کہ جیسے آپ نے پہلے بھی بات کی, اگر نوجوانوں کی آواز یا وہ کس طرح سے ریپرزنٹیشن ان کی ہوگی, اگر زیادہ یونٹس ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے زیادہ لوگ چاہیے ہوں گے, چاہے وہ بیوروکریسی کے اندر ہوں یا سیاست کے اندر ہوں, تو کیا اس میں پھر زیادہ لوگوں کے لیے نوجوانوں کی ریپرزنٹیشن زیادہ نہیں بڑھ جائے گی؟
अगेन अलीना, कोई गारंटी नहीं है। आप किसको टिकट्स देते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए? कोई गारंटी नहीं है आप नौजवान तबके को टिकट्स दें। कोई गारंटी नहीं है कि आप उनको हुकूमत का हिस्सा बनाएं। लोकल गवर्नमेंट में या तो फिर आप सीट्स अलग रखें, जैसे हमने वुमेन रिजर्व सीट्स होती हैं, ऐसे लोकल गवर्नमेंट में होता है, नौजवानों के लिए अलग सीटें होती हैं। बट इस तरह उनको सिस्टम का, देखिए सिर्फ एक एज की बुनियाद पर चेंज तो हम देख रहे हैं। अभी भी जो यहाँ पे तो बातें हो रही है कि वोटिंग की एज बढ़ा दी जाए, और आप कह रही हैं कि नौजवान तबके को शायद वो असेंबलियों में शामिल करेंगे। तो मैं वही कह रही हूँ कि इंटेंशन यहाँ पे बहुत मुख्तलिफ है। हम सेंट्रलाइजेशन की बात कर रहे हैं इस वक्त मुल्क में, यहाँ पे एनएफसी की बात हो रही है, 18वीं तरमीम की बात हो रही है, और फिर दूसरी जानिब आप कह रहे हैं कि नए सूबे बनाए। बिल्कुल, अगर बनने चाहिए तो उसमें आप खवातीन की रिप्रेजेंटेशन, जो यंग पॉपुलेशन है उनकी रिप्रेजेंटेशन, माइनॉरिटीज की बढ़नी चाहिए, और गवर्नेंस का सिस्टम बेहतर करने के लिए ये सारी चीजें देखना जरूरी है। अदालतें कैसे चल रही हैं, ब्यूरोक्रेसी कैसे चल रही है, अकाउंटेबिलिटी का क्या निजाम है। फखर कुछ कहना चाह रहे थे? अलीना बात करी थी कि इसमें रुकावट कौन सी है और उसके साथ साथ एक आइडियल सिस्टम क्या है या आइडियली क्या किया जा सकता है। देखिए, रुकावट के हवाले से बेनज़ीर भी बात करी थी। जो 2-3 चीजें जो सामने आती हैं, पहली बात यह है कि आप नया यूनिट बनाते हैं तो उसके लिए आपको पूरा सेक्रेटेरिएट, पूरी पार्लियामेंट, पूरा सब कुछ जो है एक पैरेलल जो है जिस तरह बाकी सूबों में है वो बनाना पड़ेगा। उसके लिए आपको एडिशनल फाइनेंशियल रिसोर्सेज की जरूरत होगी। दूसरा, आप बात करी थी यूथ की रिप्रेजेंटेशन के हवाले से। देखिए, आप 2002 वाले जो बल्दियाती इलेक्शंस देख लें, वहां पे कौन आए थे। एक आपने जो है वो डेवोल्यूशन का वो किया था जो निचली सतह तक, वहां पे यही एग्जिस्टिंग जो पॉलिटिकल फैमिलीज हैं, उनकी बीवी, उनके बच्चे जो है वो इसी पूरे जो है उन्होंने कोई डिस्ट्रिक्ट का जो है वो मेयर बन गया, कोई क्या बन गया था। तो हमारा जो ओवरऑल अगर देखा जाए स्ट्रक्चर जो है, खासतौर पे पॉलिटिकल अगर देखा जाए या गवर्नेंस के हवाले से, वो इतना ज्यादा एक दूसरे के साथ वेल निटेड है, जो आपस में इनके जो इंटरेस्ट हैं वो इस तरह से प्रोटेक्ट करते हैं कि ये किसी दूसरे या आउटसाइडर को बाहर से आने ही नहीं देते, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे वो पॉलिटिकल लॉट हो। तो ये एक बहुत बड़ी हिंड्रेंस है। मैं आपको एक एग्जांपल दूं, मुस्लिम लीग नून का भी का जो मंशूर था 2024 का, उसमें इन्होंने वादा किया था कि हम जो है वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस को जो है वो मैंडेटरी बनाएंगे और आईनी तरमीम के जरिए इसको जो है जिस तरह जनरल इलेक्शन होते हैं उसी तरह के लोकल गवर्नमेंट को भी मैंडेटरी बना के हर 4 साल या 5 साल जो भी होगा वो किया जाएगा। अब इनका आधा टेन्योर तकरीबन कंप्लीट होने वाला है। ये 2 से 3 मरतबा खुद वही पॉलिटिकल पार्टी जो वादा करके आई थी वो इलेक्शंस को डिले कर चुकी है। तो ये जो एक हिंड्रेंस के हवाले से या जो एक रुकावट है, ये पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं, ये ब्यूरोक्रेसी भी है, ये हमारा जो ओवरऑल जो एक निजाम है वो खुद भी नहीं चाहता। जहां तक बात है कि आइडियली क्या किया जा सकता है कि इसके हवाले से मैं आपको मैं शुरू में जो बात कर रहा था कि जो तरीकाकार है जिसके जरिए ये आइडिया फ्लोट किया गया है वो तरीका ही इतना गलत था कि उसके बाद ये क्रिटिसिज्म इसके ऊपर होना ही होना थी। अच्छा, मैं ना दोबारा से अपना सवाल दोहरा देती हूँ। दरअसल जो रुकावट थी ना, मैं कही थी रुकावटें तो बहुत सी होंगी। मैं आप लोगों से पूछना ये चाह रही थी कि रुकावटें तो हमें पता है और बहुत सी होंगी और हम उसके ऊपर बात करते भी रहते हैं, लेकिन अगर इन प्रिंसिपल हम डिबेट करें कि आइडिया कैसा है, क्या पाकिस्तान के लिए बेहतर है या नहीं है, क्योंकि जैसे अभी आप लोग भी यहाँ पर कह रहे थे कि अवाम की राय होनी चाहिए, अवाम का फैसला होना चाहिए। सो अवाम भी किसी के लिए किसी की राय को देखती है ना। आप लोग ओपिनियन मेकर्स हैं, मशवरे के लिए, अपनी राय डेवलप करने के लिए। सो एज एन आइडिया, क्या नए सूबे, क्या छोटे यूनिट्स बेहतर हैं या जो मौजूदा निज़ाम है वो ज़्यादा बेहतर है, उसको ज़रा सा बेहतर करके या उसमें ट्वीक्स करके उसको चलाया जाए तो ये आवाम के लिए बेहतर? दैट वाज द बुनियादी सवाल। हमारे तज्जियाकारों की अगर 2 जुमले में सर सिर्फ यही कि इसमें कोई शक नहीं, ये आइडिया भी अच्छा है और ये होना भी चाहिए, अल्टीमेटली होना भी पड़ेगा इसको। लेकिन तरीकाकार का मैं जो बात कर रहा था ना कि जिस तरह आप 18वीं तरमीम में एक लंबा लेंथी प्रोसेस था, कंसल्टेशन की, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लिया, आपने स्टूडेंट्स, आपने पब्लिक, ये सब कुछ किया, तो आपको इसके लिए एक पूरी अवेयरनेस कैंपेन चलाना होगी, उसके प्रोज एंड कॉन्स भी बताने होंगे लोगों को। उसके बाद जब ये एक ओपिनियन जो है वो बेहतर हो तो उसके बाद ये मैं दोबारा अपना सवाल दोहरा देती हूँ। एक सेकंड we'll just pause here। ये सर, आज हम लोगों की डिबेट करने का मकसद ही एग्जैक्ट है कि हम आवाम को ये बताएं कि प्रोज क्या हैं, कॉन्स क्या हैं दोनों निज़ामों के। यानी अगर ये एक डिबेट चली है, ये राय जाहिर की जा रही है या फिर एक कॉन्सेप्ट फ्लोट किया गया है, तो इन प्रिंसिपल उसूली तौर पर ये जो कॉन्सेप्ट है छोटे सूबों का, ये छोटे यूनिट्स का,
کیا یہ اچھا کانسیپٹ ہے؟ کیا یہ عوام کے لیے زیادہ بہتر گورننس ڈیلیور کرے گا یا پھر نہیں کرے گا؟ یہ بڑا سمپل سا سوال ہے. تو میں ایگزیکٹلی یہ چاہ رہی تھی کہ آپ لوگ رکاوٹیں کیا ہیں کیا نہیں ہیں اس سے تھوڑا سا ہٹ کے یہ بتائیں. جب آپ یہ فخر صاحب کہتے ہیں کہ بڑا اچھا کانسیپٹ ہے اور کرنا پڑے گا تو پھر یہ اس کے حق میں مجھے یا اس کی مخالفت میں مجھے دلائل دینا. اس لیے یہ بات کی جاتی ہے کیونکہ آپ نے اگین وہی بات ہے کہ آپ کوئی سسٹم چلنے ہی نہیں دیتے. ہر 10 سال بعد ایک نیا آئیڈیا لے کر آ جاتے ہیں. بھئی کراچی وفاقی دارالحکومت تھا نا, مجھے کوئی لاجک بتائے کہ کراچی وفاقی دارالحکومت تھا, ایک نیا شہر کیوں بنا دیا؟ Absolutely, we've talked about that. تو اصل چیز یہ ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے. نیت آپ کی سسٹم کو, آپ کو پالیٹکس کو ڈی پولیٹیسائز کرنا ہے یا چیزوں کو بہتر بنانا ہے. نیت پتہ چل جائے تو چیزیں بہتر ہو جائیں. ایبسلیوٹلی. ہم نے نیت بھی ڈسکس کر لی, ہم نے باقی جو فیکٹرز ہیں اس میں وہ بھی. میں چاہ رہی تھی کہ یہ آئے بنیادی طور پر کہ یہ کانسیپٹ ان اٹس سیلف کیا یہ اچھا ہے یا نہیں ہے ایز اے گورننس ماڈل پاکستان کے لیے. ہمارے تجزیہ کاروں کی آپ نے اس کے اوپر رائے اور مختلف ٹیک اویز سنے. ایک چھوٹی سی یہاں پر بریک لیتے ہیں, اس کے بعد آتے ہیں اپنے دوسرے سوال کے ساتھ. اینڈ وی ول بی ٹاکنگ اباؤٹ پاسپورٹس کا ایشو. Stay tuned. ویلکم بیک. خبر یہ ہے کہ ہینلی پاسپورٹ انڈیکس میں پاکستان کے پاسپورٹ کی, گرین پاسپورٹ کی 1 درجہ تنزلی یعنی گرا ہے 1 درجے. اب پاکستان کے نیچے یعنی پاکستان سے بدتر صرف شام, افغانستان اور عراق کے پاسپورٹ ہیں. یہ ایسے وقت میں ہے جہاں پر پاکستان ہمیں پتہ ہے سفارتی طور پر بڑی کوششیں بھی کر رہا ہے, اپنی ساکھ بہتر کرنے کے لیے بڑی تگ و دو بھی کر رہا ہے اور ہوئی بھی ہے پاکستان کی ایک الگ سے پہچان دنیا کے اندر بہتر, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن پاکستان دوسری جانب کچھ ٹینجبل اقدامات بھی کر رہا ہے جس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ امیگریشن کے سلسلے میں, بارڈر کنٹرول کے سلسلے میں بہت زیادہ اقدامات اور سختی کی گئی ہے اور دعوے بھی ہو رہے ہیں کہ ان کے اثرات نظر آئے ہیں. لیکن ان سب اقدامات کے باوجود پاکستان کا جو پاسپورٹ ہے اس کی جو درجہ بندی ہے وہ کیوں مسلسل گر رہی ہے اور اس میں بہتری کیوں نہیں آ رہی ہے؟ یہ بڑا سوال ہے. مظہر صاحب آپ کی کیا رائے ہے, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس لیے کہ ہمیں بلو پاسپورٹ کی فکر ہے, ہمیں گرین پاسپورٹ کی فکر نہیں ہے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بلو پاسپورٹ بن جائے, ہمارے خاندان کا بلو پاسپورٹ بن جائے. تو اس لیے جو پالیسی میکرز جو ہیں انہیں گرین پاسپورٹ میں انٹرسٹ ہی نہیں ہے کیونکہ وہ اپنے خاندان کے لیے بلو پاسپورٹ میں زیادہ انٹرسٹڈ ہیں. دیکھیے اگر مجھے پہلے پتا ہوتا, میں اپنی پرانی آرکائیوز میں تلاش کر رہا تھا تو 1992 کی مجھے ایک CIA کی رپورٹ اباؤٹ پاکستانز ہیومن اسمگلنگ وہ تعلق رکھتی ہے پڑھنے سے کہ کس طریقے سے آپ کے یہاں سے ہیومن اسمگلنگ اور جو آج تک چل رہی ہے. اور اس میں یہ واضح طور پہ لکھا ہے, اور اسی کی وجہ سے جب ہم PIA کی کبھی بات کرتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ اگر اس طریقے سے لوگوں کو بھیجا جائے گا باہر تو PIA کی کریڈیبلٹی ختم ہوگی. اور وہ کیونکہ امریکن رپورٹ تھی اس لیے کنفائنڈ ٹو JKF وغیرہ کے حوالے سے تھی. لیکن اصل ایشو کیا ہے کہ ہم نے اپنے پاسپورٹ کی قدر خود ہی کم کی ہے, خود ہی ختم کی ہے. ہم نے نہیں وہ اقدامات کیے سال سے جس کی وجہ سے آپ کے پاسپورٹ کی عزت ہوتی, اور ظاہر ہے آپ کی اکنامک سچویشن, پولیٹیکل سچویشن, ٹیررزم, یہ ساری چیزیں اس میں کاؤنٹ کرتی ہیں. لیکن ہم نے سنجیدہ کوشش نہیں کی کہ اپنی پاسپورٹ کی قدر بڑھائیں, اور اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے جو میں نے آپ کو بتائی. تو سیریس اقدامات کی ضرورت ہے کیونکہ اگر آپ کا پاسپورٹ اوپر نہیں جاتا تو آپ کی قوم پھر نیچے چلی جاتی ہے. ایسا سید صاحب, ہمارے وفاقی وزراء یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ گرین پاسپورٹ تو اب اتنا ساٹ آفٹر ہے کہ امیگریشن کاؤنٹرز کے اوپر امیگریشن آفیسرز دیکھ کے سلوٹیں مارتے ہیں گرین پاسپورٹ کو, لیکن وہ ہینلی انڈیکس والے جو ہیں وہ 1 درجہ نیچے گرا دیتے ہیں. کیوں؟ اور اقدامات بھی جب ہوتے ہیں امیگریشن کے سلسلے میں, دیگر جو ابھی یہاں پر بات ہوئی کہ لوگ کس طرح سے غیر قانونی طور پر بیرون وطن جاتے ہیں, اس سلسلے میں بھی کریک ڈاؤن ہم دیکھ رہے ہیں, ہوا ہے, دعوے ہو رہے ہیں, پھر بھی کیوں ریفلیکٹ نہیں کر رہا وہ ہماری پاسپورٹ کی رینکنگ کے اوپر؟ اعزاز صاحب ہے علینا 2-3 وجوہات ہیں. علینا 2-3 وجوہات ہیں پاسپورٹ کی رینکنگ نیچے آنے کے. آپ کو پتا ہے کچھ عرصہ پہلے ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ ذرا بہتر بھی ہوئی تھی. ایٹ دیٹ ٹائم مصطفیٰ جمال قاضی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے
सरबराह थे, उन्होंने बड़ा काम किया था पासपोर्ट के फीचर्स को बेहतर बनाने के लिए। फिर हमारी वजारत दाखिला और हमारे मोहसिन नकवी साहब ने सोचा कि जो चेयरमैन थे CDA के, जिन पे बड़ी तनकीद हुई थी इस्लामाबाद में दरख्त काटने के हवाले से, रंधावा साहब, उन्होंने सोचा कि रंधावा साहब को वहाँ का सरबराह लगाना चाहिए। अब आजकल रंधावा साहब वहाँ पे सरबराह हैं, लेकिन ये तो इंतजामी नोयत की तब्दीलियां होती हैं। ग्राउंड पे क्या चीजें इफेक्ट करती हैं पासपोर्ट के ऊपर? एक जिक्र किया अभी यहाँ पर हुआ मजहर साहब ने किया ब्लू पासपोर्ट। जी नहीं जो मजहर साहब ने बात की गैर कानूनी इमिग्रेशन के हवाले से। अच्छा, अब देखिए, गैर कानूनी जो इमिग्रेशन है उसका ताल्लुक अगेन दो चीजों से है। एक तो ये है कि FIA अगर ना चाहे तो गैर कानूनी इमिग्रेशन नहीं हो सकती। चलिए वो छोड़िए, वजह क्या है कि लोग गैर कानूनी इमिग्रेशन करते हैं? वजह यह है कि लोगों को पाकिस्तान में रोजगार के मौके फराहम नहीं है। रोजगार के मौके क्यों नहीं फराहम? इसलिए कि पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं है, और पाकिस्तान में सियासी निजाम के ऊपर तो बात होती रहती है, लॉ एंड ऑर्डर का इशू भी ठीक नहीं है। बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में और अभी आजाद कश्मीर में भी जो सूरत हाल है आपके और मेरे सामने है। तो इन सारी चीजों का जो ताल्लुक है वो जुड़ा हुआ है पासपोर्ट से। पासपोर्ट एज इंडिविजुअल एंटिटी या एक इंडिविजुअल बुक अपनी रेटिंग खुद ऊपर नहीं बढ़ाता जिस वक्त तक आपकी रियासत अपने जो बाकी इदारे हैं उनको ठीक नहीं करती, मईशत को ठीक नहीं करती, लॉ एंड ऑर्डर को ठीक नहीं करती, और अपने जो इमिग्रेशन चेक्स हैं उनको ठीक नहीं करती। खाली इमिग्रेशन चेक्स ठीक करने से भी मामलात हल नहीं होते। जब तक आप बाकी चीजें पूरी ना करें तो असल मामला खाली पासपोर्ट नहीं है। अच्छा, क्योंकि आप ये कवर करते हैं एजाज सैयद साहब, ब्रीफली बिल्कुल ये बताइएगा, इमिग्रेशन के हवाले से बड़े दावे हो रहे हैं कि अब बेहतर मैकेनिज्म है, क्या ये दावे दुरुस्त है? देखिए, इमिग्रेशन के हवाले से बेहतर मैकेनिज्म के भी दावे हो रहे हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि जो काम रिश्वत दे के, कम रिश्वत दे के हो जाया करता था, अब ज्यादा रिश्वत दे के हो जाता है, और बहुत ज्यादा लोगों को आप देखें ना, रेट भी तो बढ़ जाते हैं ना। जब आप कहते हैं कि हमने बहुत तब्दीलियां लाई और ग्राउंड के ऊपर लोग तो वही हैं जिन्होंने चेक करना है, जिनके ऊपर करप्शन के इल्जामात हैं, ठीक है, फिर रेट बढ़ जाते हैं और कुछ अरसा होता है, यानी कि आप देखिए ना कि जो वजीर दाखिला साहब हैं, इन्होंने खुद अपने जेर इंतजाम एक इदारा CDA, उसके बारे में करप्शन के हवाले से क्या बातें कही थी, या बाकी इदारों के अंदर सिस्टम बेहतर करने के लिए क्या बातें थी। तो बुनियादी तौर पर आप ये कह रहे हैं कि इमिग्रेशन का मसला हल नहीं हुआ है, गैर कानूनी इमिग्रेशन अभी भी होती है, लेकिन क्योंकि रेट बढ़ गए हैं, ज़रा और महंगी हो गई है, इसलिए कम लोग वो पाथ लेते हैं, ऐसा ही है? देखिए, जो जेन्युइन जाने वाले हैं उनको तो आज भी रोका जा रहा है, और जो इलीगल इमिग्रेशन है वो आज भी हो रही है। रेट बढ़ गया है, वो एक अलग इशू है। ठीक है जी। बेनज़ीर, आपकी क्या राय है? अच्छा अलीना, पहले तो ये जो रिपोर्ट आती है हेनली की, ये हर साल भी आती है और साल में 2-3 ये और रिपोर्ट्स भी निकालते हैं। इसके बारे में बहुत मिसकंसेप्शंस हैं। अच्छा। इसमें जो रैंकिंग होती है, क्योंकि हमारी हेनली से बात हुई थी, इस पे जो रैंकिंग होती है उसके कोई वो बेसिस नहीं, मतलब कोई इम्पोर्टेंस नहीं होती। जो इसमें होता है एक वीज़ा फ्री स्कोर जो मुल्कों को मिलता है, वो उसकी असल में अहमियत होती है। मतलब कितने आपके पासपोर्ट के ऊपर कितने मुमालिक वीजा फ्री आप जा सकते हैं, बिल्कुल, और वो पाकिस्तान का कम हुआ है। 2024 में हमारा 34 था, 2025 में 33 हुआ, और इस साल अभी जो सबसे लेटेस्ट उनकी रिपोर्ट आई है जुलाई में, उसमें हम 29 हो गए हैं, मतलब 29 ममालिक हैं। और इसमें अक्सर वैसे हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं और भी जो गुजरा है हुकूमत में, वो अक्सर गलत बयानी करते हैं और कहते हैं देखिए जी रैंकिंग कितनी अच्छी हो गई है। रैंकिंग हमारी तकरीबन वितने की वितनी है, वही 3 ममालिक हैं जो हमारे नीचे है लिस्ट में, और पिछले 2-3 सालों से कोई खास चेंज नहीं आया। वीजा फ्री स्कोर हमारा कम हुआ है। अच्छा, इसकी क्या वजह है? पिछले साल हमने हेनरी से भी पूछा था, और उनके मुताबिक वो कहते हैं कि पूरे दुनिया में इस वक्त वीजा पॉलिसीज जो हैं वो बहुत से ममालिक में तब्दील हुई हैं। एक किस्म की आप कह सकते हैं एंटी इमिग्रेशन किस्म की जो हम देख रहे हैं पॉलिसीज बहुत से ममालिक में है, जिसकी वजह से सिर्फ पाकिस्तान नहीं और भी ममालिक जो है उनका जो वीजा
फ्री स्कोर है वो कम हुआ है। तो एक तो ये वजह है। दूसरी लीना, जैसे यहाँ पे पहले भी बात हो रही थी, जाहिर सी बात है एक मुल्क की सिक्योरिटी सिचुएशन क्या है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्या है, इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है, ये भी ममालिक देखते हैं जब वो ये फैसला कर रहे होते हैं कि इनकी वीज़ा पॉलिसी क्या रखनी है। तो ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमारा स्कोर जो है कुछ खास बेहतर नहीं हुआ, हम तकरीबन वही हैं जो पिछले 2-3 सालों से थे। फ़खर, आपका टेक अवे क्या है? बिल्कुल, जैसे बेनज़ीर बता रही थी कि इसमें जो रैंकिंग है वो बुनियादी तौर के ऊपर जो काउंट की जाती है कि किस मुल्क को कितने ममालिक की तरफ से वीज़ा फ्री जो है वो एंट्री दी जाती है। अभी रिसेंटली जो फॉरेन ऑफिस की तरफ से एक स्टैंडिंग कमेटी को बताया गया था कि 31 उन्होंने कहा था, वो जो अभी बेनज़ीर बता रही थी जो एक्चुअल स्कोर है वो 29 है, और उसके साथ साथ जो ब्लू पासपोर्ट का ऑफिशियल का था कि 50+ जो है वो उसमें वीज़ा फ्री एंट्री के हवाले से है। इसकी अगर वजूहात आई थिंक वैसे ना ये कंफ्यूज इसलिए जो आप लोग 31 और 29 के दरमियान में कंफ्यूजन है वो इस वजह से तो नहीं है कि हम जब लिस्ट फॉरेन ऑफिस की भी देखते हैं तो उसमें वीज़ा फ्री और ई वीज़ाज एक ही लिस्ट में होते हैं, तो क्या इस वजह से तो कुछ कंफ्यूजन नहीं है? ये डेलिबरेटली भी करते हैं जो हुकाम की तरफ से है, बाज़ औक़ात ये कंफ्यूज करने के हवाले से जो रीज़न बता रही थी आप, जिस तरह एक तो ये कि इकोनॉमिक है या बाकी जो चीज़ें हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अभी रिसेंटली एक डाटा जो है वो कौमी असम्बली के साथ शेयर किया गया जिसमें ये बताया गया कि पाकिस्तान ने जो इमिग्रेशन के हवाले से क्या इक़दाम किए हैं, और वो मैं देख के हैरान रह गया कि पाकिस्तान पिछले चंद सालों में 56,000 जो पाकिस्तानी थे वो सऊदी अरब डिपोर्ट कर चुका है भीख मांगने की वजह से। आज़रबाईजान जैसा मुल्क जो है वहाँ से भी कोई 2,500 के करीब जो पाकिस्तानी थे वो भीख मांगने की वजह से डिपोर्ट हो चुके हैं। तो इसमें सिर्फ हुकूमत की तरफ से भी उसको जो है वो मुरद इल्ज़ाम ठहराना, मैं समझता हूँ उससे ज़्यादा जो जिम्मेदारी है वो हम पाकिस्तानी शहरियों की है, जो कि एक बतौर पाकिस्तान के मैं समझता हूँ कि सफ़ीर के तौर के ऊपर अपने मुल्क की रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं दूसरे मुल्कों में। अगर हम जाके वहाँ पर इस तरह के काम करेंगे तो अल्टीमेटली क्या होता है, यूरोप की तरफ से बार बार पाकिस्तान को जो है वो इंटीमेट किया जाता है कि पाकिस्तान से गैर कानूनी जो है वो ह्यूमन स्मगलिंग भी होती है और डिपोर्ट भी किए जाते हैं कई जो सैकड़ों के हिसाब से। तो ये मेरा ख्याल है कि इसमें सिर्फ हुकूमत अकेले जिम्मेदार नहीं है, इसमें हम शहरियों की भी जिम्मेदारी है कि हम एक अच्छे शहरी होने का जो है वो ना सिर्फ ये कि सबूत दें, बल्कि एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते जो है जिस मुल्क में भी जाएं उस पर अपने मुल्क की जो नुमाइंदगी है वो बेहतर अंदाज में करें। अदरवाइज ये पाकिस्तान की रैंकिंग जो है, जो हमारे अपने जो हम शहरियों के करतूत हैं वो उसकी वजह से भी मजीद भी गिर सकती है, और इराक, शाम और मेरा ख्याल है उसके बाद पाकिस्तान है। ये ना हो कि आखिर पे पाकिस्तान आ जाए जो हमारे जो कारनामे हैं इस तरह के। अच्छा, वैसे फ़खर दुरानी साहब, एक चीज़ ये है कि पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है या पासपोर्ट कितना ताकतवर है, ये जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं उन लोगों को तो फ़र्क ही नहीं पड़ता होगा, जो लेजिट तरीके से जा रहे हैं या ट्रैवल करते हैं फॉर वर्क, फॉर लेजर, फॉर व्हाटएवर, उनको ये चीज़ फ़र्क पड़ती है। तो यहाँ पर क्या जो पर्सनल या शख्सी इनफरादी जिम्मेदारी है यहाँ पर उसको वैल्यू इन करना या फैक्टर इन करना जायज़ होगा, या यहाँ पर ज़्यादा हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपना इमिग्रेशन सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग करे कि अगर ऐसे कोई अफराद हैं जिनके ऊपर शक है या जिनकी ड्यूबियस हिस्ट्री है उनको वाकई में रोका जाए? अलीना, देखें, पहली बात ये कि ये जो भीख मांगने के लिए जाते हैं या इस तरह का, वो भी एक प्रॉपर वीजा, उम्रा का वीजा लेकर जाते हैं। तो फखर, जब वापस आते हैं तो इनके साथ क्या होता है, ये अब कभी हमने स्टोरी नहीं सुनी कि क्या जब डिपोर्ट हुए वापस आए तो क्या वाकई में उनको सख्त सजाएं मिलती हैं या उनको? उसमें नॉर्मली जो FIA डिटेन कर लेती है। अब उसके बाद क्या होता है, ये बिल्कुल आप दुरुस्त बात कर रही हैं कि कभी किसी ने फॉलो अप नहीं किया कि उनको कैसे ट्रीट किया जाता है, क्या उनके खिलाफ स्टेट क्या प्रोसिक्यूट करती है या नहीं करती, या वार्निंग दे के छोड़ दिया जाता है। ये वो चीजें हैं जो मैं समझता हूँ फॉलो अप करने की हैं, जिसके हवाले से ये रियासत को भी फॉलो अप करना चाहिए कि जो गैर कानूनी तरीके से इस तरह वो काम कर रहा है उसको कितनी सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए, तब शायद जाके ये जो गलत काम है उससे जो है वो कुछ तदारुक पैदा हो सके।
اچھا ویسے اتنا یہ عجیب و غریب معاملہ ہے، امیگریشن کی بات کرتے ہیں، امیگریشن سسٹم کی بات کرتے ہیں، بٹ 2026 میں ہم بیٹھے ہیں، ہم دنیا میں دیکھتے ہیں وہاں پر الیکٹرانک گیٹس ہیں، اب تو آپ کو اپنا پاسپورٹ بھی دینے کی ضرورت نہیں ہوتی امیگریشن افسر کو، وہ آپ سکین کرتے ہیں خود ہی سے آپ کو مشین اندر. یہاں پر سسٹم یہ ہے کہ ابھی بھی پاکستان کے اندر آپ کو فوٹو کاپی لے کے جانی پڑتی ہے اپنے ویزا کی، کیونکہ الیکٹرانک سسٹم نہیں ہے. تو آپ کو اپنا جو ویزا ہے وہ آپ کا موبائل فون کے اندر ڈیجیٹل کاپی کچھ بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے، 2 فوٹو کاپیاں آپ کو الگ سے لے کے جانی پڑیں گی، ایک کاؤنٹر کے اوپر الگ دیکھیں گے، اگلے کاؤنٹر کے اوپر الگ دیکھیں گے، الگ سبمٹ کریں گے، اس کے اوپر اسٹیمپ لگائیں گے، آگے جانے دیں گے. آئی مین ریڈیکیولس. ہم 2026 میں رہ رہے ہیں، ہم ڈیبیٹ کرتے ہیں یہاں پر بیٹھ کے اتنی انٹلیکچوئل، لیکن ہمارے جو سسٹمز ہیں وہ ابھی بھی 1947 والے ہیں. A point to ponder upon کہ اگر واقعی میں پاسپورٹ کی عزت کروانی ہے، سلوٹیں مروانی ہیں، تو پھر تھوڑا کام بھی کرنا پڑے گا ہمیں. اللہ حافظ.